बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, अगर आप इंतहाई सख्त मुश्किलात और परेशानियों का शिकार हैं, दुआएं मांगते मांगते थक गए हैं और दुआएं कबूल नहीं हो रही, जिंदगी में दौलत, माल और हशमत के लिए मुसलसल कोशिशें करते आ रहे हैं मगर नाकामी आपका मुकद्दर बन चुकी है, जिन जादू और आसेब आपका पीछा नहीं छोड़ रहे और आप आमिलों के पास जा जा कर तंग आ चुके हैं। अगर आपको लगता है कि आप दिन ब दिन गुर्बत की वीरान घाटियों में उतरते जा रहे हैं, जितना आप रिज़्क के पीछे भागते जा रहे हैं, रिज़्क आपसे उतना ही दूर भागता चला जा रहा है। नौकरी या रोज़गार की तलाश में मारे मारे फिरने के बाद भी रोज़गार का कोई निशान नहीं मिल रहा। अगर कोई ऐसी बीमारी लाहक हो चुकी है जिसका इलाज मुमकिन नहीं, या इलाज कर कर के थक गए हैं और शिफा नहीं मिल रही, हत्ता कि अगर दूर तलक उम्मीद की एक भी किरण दिखाई नहीं दे रही, तो मुश्किल से मुश्किल तरीन हालात में भी ये छोटा सा वजीफा आपके लिए कीमिया गरी का काम करेगा। ये वजीफा आपके दुखों, तकलीफों, परेशानियों को राहत, सुकून, इत्मीनान और खुशहाली में बदल देगा। ये इतना तेज तरीन और ताकतवर वजीफा है कि इसमें छुपे राज और मोजज़ात का मुशाहिदा आप अपनी आंखों से करेंगे। इसके बारे में कहा जाता है कि ये एक ऐसी दुआ है जो अपने पढ़ने वाले को खुद तलाश करती है। इस दुआ के कमालात और मोजज़ात को जानने के बाद आपको किसी आमिल के पास कभी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये वजीफ़ा रूहानी दुनियाओं के दरवाजे खोल देता है। रूहानी दुनिया में कोई मकाम हासिल करना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा आपके लिए बंद ताले की चाबी का काम करेगा। जिस तरह हज़रत अली अलैहिस्सलाम के मुकम्मल फ़ज़ाइल से वाक़फ़ियत हासिल करना नामुमकिन है, इसी तरह इस वजीफ़े के असरार और रमूज़ को जान लेना भी नामुमकिन है। इस वजीफ़े में बंद ऐसी रूहानी ताकतें हैं कि इंसानी दिमाग उसका अहाता नहीं कर सकता। जो लोग रूहानियत का सफ़र तय करना चाहते हैं या रूहानियत की राह पर पहले से गामज़न हैं, वो इस वजीफ़े की अहमियत बहुत अच्छी तरह समझते हैं। इस वीडियो में आप इस नायाब और रूहानी वजीफ़े से फ़ायदा उठाने का मुकम्मल तरीका जान लेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारा हौसला बढ़ाता है। नाजरीन, नादे अली एक ऐसा वजीफ़ा है जिसे पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पढ़ा है। ये वजीफ़ा जंग खैबर के मौके पर नाजिल हुआ। ये वो जंग है जो फतह होती नजर नहीं आ रही थी और लश्कर इस्लाम में मायूसी फैलने लगी थी। ऐसे मौके पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि अल्लाह आपको सलाम कहता है और फरमाता है कि या तो मैं फरिश्तों की फौज भेज दूं जो आपकी मदद करे, या फिर हज़रत अली अलैहिस्सलाम को मदद के लिए बुला ले। तो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया और हज़रत जिब्राइल ने नादे अली का ये नायाब वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश किया, जिसे पढ़ते हुए आपने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को मैदान में तलब फरमाया। ये वजीफ़ा सुन्नी, शिया और दीगर मकतब फ़िक्र की किताबों में दर्ज है। यही वजीफ़ा बहुत से औलिया अल्लाह ने रूहानियत के हसूल के लिए पढ़ा है। इसी वजीफ़े के ज़रिए इंसान हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की ख़ास तवज्जो हासिल कर सकता है, जो कि मंबाए विलायत हैं और मंबाए रूहानियत हैं और बाबे मदीनातुल इल्म हैं। कोई शख्स इल्म के शहर में दाखिल नहीं हो सकता जब तक वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़ाते मुबारक तक न पहुँच जाए। अब बात करते हैं इस वजीफ़े में छुपे ऐसे राजों की जो किसी भी इंसान की ज़िंदगी बदल सकते हैं, जो आपको मुश्किलात और परेशानियों से निकालते हुए फ़कीरी से बादशाही तक ले जा सकते हैं। सबसे पहले, अगर कभी दुश्मन आपको घेर ले और आप खुद को बहुत कमज़ोर महसूस करें तो मट्टी या पत्थर के किसी टुकड़े पर नादे अली पढ़कर दुश्मनों की तरफ फेंक दें। ऐसा करने से दुश्मन आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा।
اگر دشمنوں کو زیر کرنا چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو 27 مرتبہ روزانہ پڑھیں۔ اگر آپ جن، جادو یا اسیب کے برے اثرات سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو پانی پر 7 بار پڑھ کر کچھ پانی پی لیں اور باقی غسل میں استعمال کریں۔ اگر کسی زہریلی چیز نے آپ کو کاٹ لیا ہے یا کوئی زہریلی چیز کھا چکے ہیں تو مٹی کی پلیٹ پر زعفران کے ساتھ اس وظیفے کو لکھیں اور 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد اس پلیٹ کو صاف پانی سے دھو لیں۔ اب وہ پانی متاثرہ شخص کو پلائیں تو زہر اس پر اثر نہیں کر پائے گا۔ اگر خدا نخواستہ آپ کسی ایسی بیماری کا شکار ہیں جو لا علاج ہے، چاہے وہ بیماری روحانی ہو یا جسمانی، 1 گلاس پانی پر 21 مرتبہ نعت علی پڑھ کر بیمار کو پلائیں، وہ انشاءاللہ جلد شفا یاب ہو جائے گا۔ اگر آپ ہر طرح سے پریشانیوں میں گھر چکے ہیں اور پریشانیوں نے آپ کا دروازہ دیکھ لیا ہے، بہت کوششوں کے بعد بھی پریشانیوں سے نکل نہیں پا رہے، تو روزانہ گھر میں 1000 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں، پریشانیاں خود ہی آپ کا راستہ چھوڑ دیں گی۔ اگر کوئی شخص آپ سے ناراض ہو گیا ہے، آپ کے تعلقات میں غلط فہمیوں کی وجہ سے جھگڑے نے جنم لے لیا ہے، تو 71 مرتبہ نعت علی پڑھ کر اس ناراض شخص کے پاس جائیں، وہ شخص آپ کو دوبارہ محبت اور احترام سے ملنے لگے گا۔ اگر لوگ آپ پر جھوٹے الزامات لگاتے ہیں اور آپ ان روز کے الزامات سے تنگ آ چکے ہیں تو صبح کے وقت 40 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں، معاشرے میں آپ کو عزت و تکریم کی نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ اگر نیند کے دوران آپ کو خوفناک خواب آتے ہیں یا اپنے سینے پر وزن محسوس ہوتا ہے یا حالت خوف میں آپ پسینے سے شرابور ہو جاتے ہیں تو نماز جمعہ سے پہلے 25 مرتبہ نعت علی کے ورد کو اپنا معمول بنائیں۔ بے خوابی کا یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ اگر زندگی میں خوشحالی، عزت اور وقار حاصل کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ 21 مرتبہ نعت علی کو اپنا معمول بنائیں۔ اگر آپ تنگ دستی اور غربت سے پریشان ہیں اور دولت کے حصول کے کوئی اسباب نظر نہیں آ رہے تو روزانہ صبح کے وقت 12 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں، بہت جلد آپ تنگ دستی اور غربت سے نجات حاصل کر لیں گے۔ اگر آپ کی کچھ ایسی خواہشات ہیں جو زندگی میں تکمیل تک نہیں پہنچ سکیں یا ماضی کے ایسے منصوبے جو کامیابی کی طرف نہیں جا سکے تو اپنی تمام جائز خواہشات کے لیے 34 یا 36 مرتبہ نعت علی کا روزانہ ورد کریں۔ آپ اپنی وہ خواہشات بھی پوری ہوتی دیکھیں گے جو شاید ناممکن تھیں۔ اگر آپ یا آپ کے حلقہ احباب میں خدا نخواستہ کوئی بیمار ہے تو اسے روزانہ 27 مرتبہ نعت علی پڑھنے کا مشورہ دیں، انشاءاللہ اس کی بیماری دور ہو جائے گی۔ سب سے اہم بات جو اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھنے کے لیے کیا پڑھنا چاہیے۔ اگر آپ بھی نبی دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کرنا چاہتے ہیں اور یہ خواہش آپ کے سینے میں پل رہی ہے تو ہر روز سونے سے پہلے 7 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں۔ انشاءاللہ آپ اس پاک ہستی کا دیدار کریں گے جس کی خاطر یہ کائنات بنائی گئی۔ اگر کوئی شخص قید میں ہے اور رہائی چاہتا ہے تو روزانہ 16 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں، انشاءاللہ وہ جلد قید سے رہائی پا جائے گا۔ اگر زندگی میں کبھی آپ حق پر ہوں اور آپ کو آپ کا حق بھی نہ مل رہا ہو تو روزانہ 15 مرتبہ نعت علی کو اپنا معمول بنائیں، آپ اپنا حق حاصل کر لیں گے۔ اگر کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو کہ جس کا حل ایک معمہ بن چکا ہو اور آپ اللہ کی طرف سے کسی تدبیر کا انتظار کر رہے ہوں تو 40 دن تک روزانہ 16 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں۔ آپ کو خواب میں یا جاگتے ہوئے اللہ کی طرف سے اس مسئلے کی کوئی نہ کوئی تدبیر ضرور مل جائے گی۔ یہ خاص وظیفہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ اگر آپ اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، علم دنیا یا علم لادنی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ظہر کی نماز کے بعد 17 مرتبہ نعت علی کا ورد کرتے رہیں اور اس ورد کو 20 دن تک جاری رکھیں۔ آپ اپنے علم میں اضافہ ہوتا خود دیکھیں گے
اور ایسی چیزیں دریافت کریں گے جو شاید پہلے آپ کے علم میں نہ تھیں۔ اگر کبھی دو لوگوں کے درمیان اختلاف، جھگڑا یا جدائی ہو گئی ہے تو 20 دن تک روزانہ 30 مرتبہ نعت علی پڑھیں۔ یہ وظیفہ جدائی کو دور کر کے محبت کو پروان چڑھائے گا۔ اگر کبھی زندگی میں خود کو کمزور محسوس کریں، ہمت اور طاقت کی کمی واقع ہو جائے تو اس وقت 25 مرتبہ نعت علی کا ورد کریں۔ آپ ایک خاص توانائی کو اپنے جسم میں شامل ہوتے دیکھیں گے جو آپ کی ہمت، حوصلہ اور طاقت بڑھائے گی۔ یہ وظیفہ اللہ کے ولیوں کی ڈیلی روٹین میں شامل رہا ہے۔ اولیاء اللہ نے اس وظیفے کو پڑھنے کی تلقین کی ہے۔ یہ وظیفہ آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اس وظیفے کو اپنا معمول بنائیں اور کنسنٹریشن، یکسوئی کے ساتھ پڑھیں تو انشاءاللہ آپ اپنی زندگی میں بہت سے معجزات کو روح پذیر ہوتے دیکھیں گے۔ یہی وظیفہ آپ کی حاجات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہوگا۔ نعت علی کی یہ دعا آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نعت علیم مظہر العجائب تجدہ عونا لکا فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بعظمتک یا اللہ و بنبوتک یا محمد و بولایتک یا علی یا علی یا علی۔ اس دعا کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور رحمت خداوندی آپ کے گھروں پر سایہ فگن رہے۔ اللہ حافظ۔